بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله خالق الإنس والجان، الصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والنشور والميزان، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. لائق الصد تكريم سامعين محترم، اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا کیا، پھر اس کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کا ایک تسلسل قائم فرمایا. ہر نبی نے اپنی قوم و ملت کو اسی راستے کی خبر دی جس راستے پہ چلتے ہوئے انسانیت کا ہر فرد اللہ کا تقرب حاصل کر سکتا ہے. میں اور آپ چونکہ اللہ کی مخلوق ہیں، ہم سب اپنے متعلق اتنا نہیں جانتے جتنا ہمارا خالق و مالک ہم سب کے متعلق جانتا ہے. اگر وہی سب کچھ جانتا ہے اور وہ زیادہ جانتا ہے کہ ہماری زندگی کی کامیابی کس بات میں مضمر ہے، اس لیے اس نے ہادی و مرشد اس ہستی کو بنایا جو سرتاج رسل ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے اعلان فرمایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے میرے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے فرما دیجئے اگر تم اللہ رب العزت سے محبت کرنا چاہتے ہو، فاتبعونی، تو تم میری اتباع کرو. یحببکم اللہ، اللہ رب العزت کے پیارے پیغمبر کی اتباع تم کرو گے، اللہ رب العزت تمہیں اپنا پسندیدہ بنا لیں گے. ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہاری غلطیوں اور کوتاہیوں کو معاف فرما دیں گے. واللہ غفور رحیم، اور اللہ رب العزت بخشنے والے ہیں، رحم کرنے والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہر مسلمان کی محبت ایک واجبی امر ہے. کیسے ان سے محبت نہ ہو؟ وہی تو ہادی و مرشد ہے، وہی نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو لانے والے ہیں، اور وہ ہستی ہے جن کا نام بھی پوری کائنات سے اعلیٰ ہے، جن کا نسب بھی پوری کائنات سے اعلیٰ ہے. اور وہ خود فرماتے ہیں، انا سید ولد آدم ولا فخر، میں پوری کائنات کا سرتاج ہوں، فخر پھر بھی نہیں کرتا. اور یہ وہ ہستی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انا اول من ينشق عنه القبر، سب سے پہلے جس کی قبر کو قیامت کو کھولا جائے گا وہ میں ہوں گا. وانا اول من يقرع باب الجنة،
جنت کا دروازہ سب سے پہلے کھٹکھٹائیں گے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ فرمایا بیدی لواء الحمد آدم فمن سواه تحت لوائی، قیامت کا دن ہوگا میرے ہاتھ میں حمد کا جھنڈا تھما دیا جائے گا، آدم سے لے کے قیامت تک آنے والی آدمیت اس جھنڈے تلے ہوگی۔ ایسی ہستی سے محبت ہر مسلمان پر فرض ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اس حقیقت کو بیان کیا کہ ایک مسلمان کے لیے آئیڈیل رول ماڈل حیثیت رکھنے والی شخصیت ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ارشاد ربانی ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو کائنات کے لیے آئیڈیل، پوری کائنات کے لیے نمونہ، پوری کائنات کے لیے اسوہ حسنہ، کس ہستی کو بنایا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ نہ کسی کا نام اس جیسا ہے، نہ کسی کا حسب و نسب اس جیسا ہے، اللہ رب العزت نے ایسا انسان پیدا ہی نہیں کیا اور قیامت تک ایسی ہستی پیدا ہو بھی نہیں سکے گی۔ اس کی زندگی کے کسی پہلو کو بھی اگر انسان کھول لے، اگر اس کے اخلاق کی بات شروع کر دے تو انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سامنے آ جاتی ہے وَلَقَدْ خَدَمْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عَشْرَ سِنِينَ فَمَا قَالَ لِي اُفٍ قَبْ، 10 سال کا طویل عرصہ میں نے آپ کی خدمت میں گزارا لیکن 10 سال کے اندر ایک مرتبہ بھی مجھے اف نہیں کہا، سبحان اللہ۔ اور اگر ان کی خوشبو کی بات کی جائے تو صحابہ کرام کیا فرماتے ہیں، ما شممت عنبرا ولا مسكا قط اطیب من ریح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ خوشبوؤں کی سردار کستوری ہے، عنبر ہے۔ صحابی کہتے ہیں کہ آج تک عنبر اور کستوری میں بھی ایسی خوشبو نہیں پائی جو سرتاج رسول کے پسینے مبارک سے خوشبو آیا کرتی تھی۔ وَمَا مَسَسْتُ بِي بَاجًا وَلَا حَرِيرًا أَلْيَنَ مَسًّا مِنْ كَفِّ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ، میں نے موٹا ریشم بھی دیکھا، باریک ریشم بھی دیکھا، لیکن سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ جتنے نرم و ملائم تھے ایسا ریشم بھی میں نے نہیں دیکھا۔ کس پہلو پہ بات کی جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ایسی ہستی ہے جس طرح کی ہستی اللہ نے پیدا ہی نہیں کی۔ اس لیے ہر مسلمان کو ان کے ساتھ محبت کرنا یہ فرض ہے۔ اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی طرح ہی فرمائی۔ عباس رضی اللہ تعالی عنہ ہیں تو چچا، سوال کرنے والا سوال کرتا ہے انت اکبر او النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بڑے ہیں کہ اللہ کے رسول بڑے ہیں؟ تھے تو چچا۔ قال ہوا اکبر وانا ولدت قبلہ، بڑے تو وہ ہیں لیکن میں پہلے پیدا ہو گیا، بڑے تو وہی ہیں لیکن میں پہلے پیدا ہو گیا۔ احترام دیکھیے، محبت دیکھیے، الفت دیکھیے،
ادب دیکھیے آپ کی شان مبارک کا ہے چچا، لیکن کیا کہہ رہے ہیں، میں پہلے پیدا ہو گیا لیکن بڑے ہوئی ہیں۔ صحابہ کرام کی محبت کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں۔ ان ابواب النبی صلی اللہ علیہ وسلم كانت تقرع بالاظافیر، صحابہ کرام جب آپ کے دروازے پہ آتے تو کٹکھٹاتے وقت بھی ناخنوں کے ساتھ کٹکھٹاتے کہ شور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ پہنچے۔ ایک وقت آیا جب سرتاج رسول بنی عمر ابن عوف کے معاملے کو حل کرنے کے لیے صلح کے لیے گئے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، نماز کا وقت ہو جاتا ہے، نماز کھڑی کرتے ہیں، سرتاج رسول کی آمد ہوتی ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ افضل الامہ بعد نبیہا، اس امت میں سرتاج رسول کے بعد سب سے افضل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ پیچھے ہٹے، سرتاج رسول امام بنے، فلما انصرف جب سلام پھیرا، قال یا ابا بکر ما منعك ان تثبت اذا امرتك، جب میں نے تمہیں حکم دے دیا تھا کہ آپ اپنی جگہ پہ کھڑے رہیں، آپ کیوں نہیں کھڑے رہے؟ فقال ابو بکر رضی اللہ عنہ وارضاه، تو سرتاج رسول کو جواب دینے والے یہ صدیق کیا جواب دیتے ہیں، ما كان لابن ابي قحافه ان يصلي بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، سرتاج رسول یہ ہو کیسے سکتا ہے کہ آپ کی عظمت، آپ کی شان اتنی ہے کہ آپ کی موجودگی میں ابو بکر نماز پڑھائیں، یہ ہو کیسے سکتا ہے؟ صحیح بخاری کی یہ روایت جو کتاب الاذان میں 684 نمبر روایت ہے، اس کو ذرا گھر جا کے پڑھیے گا، اور میرے ان بھائیوں سے پوچھئے گا جو ربیع الاول کے مہینے میں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول آ گئے اور نماز پھر بھی امام پڑھاتا ہے۔ یہاں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی موجودگی میں ابو بکر کیسے نماز پڑھا سکتا ہے، اور حیف ہے کہ جب یہ مبارک مہینہ آتا ہے جس مہینے میں سرتاج رسول کی ولادت ہوئی، تو کہنے والا نہ جانے کیوں کہہ دیتا ہے کہ وہ آ گئے اور ان کے آنے کے باوجود نماز پھر بھی خود پڑھاتا ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو دین حنیف کی بصیرت عطا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ اللہ رب العزت نے انہی کے ساتھ ایمان لانے کو فرض قرار دیا ہے۔ فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير۔ اللہ پہ بھی ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر بھی ایمان لاؤ اور اس نور پر، اس قرآن مجید پر جو ہم نے نازل کیا، اور اللہ رب العزت جانتے ہیں جو تم عمل کرتے ہو وہ خبیر ہے، ایک ایک چیز کی خبر اس کو ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانا کیوں فرض ہوا؟ تاکہ ان کی محبت حاصل ہو۔ اس لیے اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا، جو اللہ پہ ایمان نہیں لاتا، اس کے رسول پر ایمان نہیں لاتا، فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا، یہی لوگ تو کافر ہیں اور ان کے لیے ہم نے بھڑکتا ہوا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ اللہ رب العزت نے سرتاج رسول کی محبت کو واجب کیوں کیا؟ ان کے ساتھ ادب کے ساتھ پیش آنے کو بھی واجب قرار دیا۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا
قدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إيمان کا دعویٰ کرنے والوں، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں سے تجاوز نہ کیا کرو، اس کی آواز پہ اپنی آواز کو بلند نہ کیا کرو. سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جب آ جائے، کسی مومن کو لائق ہی نہیں ہے کہ اپنی زبان کو حرکت دے، اس کی بات کو اٹل فیصلہ سمجھا جائے. آج وہ اللہ کے پاس چلے گئے ہیں، ان کی طرف سے صحیح حدیث آ جائے، کسی مومن کو لائق ہی نہیں ہے کہ اس حدیث کو سننے کے بعد اپنی زبان کو حرکت دے. تھے عمر رضی اللہ تعالی عنہ، بہادر، بطل، جرار، ان کا نام سن کے بڑے بڑے کافر ڈر جاتے، اور جس راستے میں عمر چلتے شیطان بھی وہ راستہ چھوڑ دیتا. لیکن جب حدیث ان کے سامنے آ جاتی، عمر اپنی زبان کو حرکت دینا پسند نہیں کرتے تھے. کہہ رہے وقفا عند کتاب اللہ، قرآن مجید کی آیت آ جاتی عمر خاموش ہو جاتے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے، دروازہ کٹکھٹایا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے کام میں مشغول ہے، تین مرتبہ ایسا ہوا واپس چلے گئے. فارغ ہوئے تو کہا کہاں ہے ابو موسیٰ، بلاؤ اسے. کہا واپس کیوں گئے؟ کہا اللہ کے رسول کا فرمانی ایسے ہے، الاذن ثلاثا، تین مرتبہ اجازت لو، اگر اجازت مل جائے تو ٹھیک، وگرنہ واپس لوٹ جاؤ. وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ، واپس پلٹنا ہی تمہارے لیے تقوی کی علامت ہے. کہا جب تک اس کی دلیل نہیں پیش کرو گے میں چھوڑوں گا نہیں. ابو بھاگتے ہوئے مسجد میں آئے، وَكَانَ مَزْعُورًا، ڈرے ہوئے تھے. کہا میرے ساتھیوں تم میں سے کس نے یہ روایت سنی ہے؟ فَقَامَ أَصْغَرُ الْقَوْمِ، سب سے چھوٹا جو قوم میں تھا، جو صحابی تھے، وہ کھڑے ہوئے، کہا آپ کے ساتھ میں چلتا ہوں اور خلیفۃ المسلمین کو یہ بات بتاتا ہوں. حاضر ہوئے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہا یہ حدیث میں نے بھی سنی. کہا اگر یہ حدیث ہے تو پھر عمر آگے بات کرنے کی ضرورت نہیں کرے گا. یہ ہے مومن کی محبت، یہ ہے مومن کی عظمت، کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرے اور اس کے ادب کو بجا لائے. اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کو واجب کیوں قرار دیا؟ کیونکہ ان کو حکم بنایا، وہ چیف جسٹس ہے. جب فیصلہ ان کا آ جائے تو پھر کسی اور کے فیصلے کی طرف التفات نہیں کیا جائے گا. ارشاد ربانی ہے، انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ، ہم نے آپ کی طرف کتاب کو حق کے ساتھ نازل کیا ہے. لتحکم بین الناس بما اراک اللہ، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ لوگوں کے اندر فیصلے فرمائیں جو اللہ رب العزت کا حکم ہے، جو اللہ رب العزت آپ کی طرف وحی فرمائیں، اللہ رب العزت جو آپ کی زبان پہ جاری فرمائیں، آپ کا فیصلہ ہی اٹل ہوگا.
آپ کا فیصلہ ہی سنا جائے گا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا جس شخص کو میرے ساتھ محبت نہیں ہے پوری دنیا سے زیادہ اس کا تو ایمان بھی متحقق نہیں ہو سکتا. لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. ماں باپ سے زیادہ، اولاد سے زیادہ، پوری کائنات سے زیادہ جب تک مجھے محبوب نہ بنا لیں اس وقت تک وہ مومن ہی نہیں ہو سکتے. بلکہ فرمایا لا يؤمن احدكم حتى لا يؤمن احدكم، اس وقت تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، جب تک وہ اپنی خواہشات کو میری اتباع میں نہ لگا دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت ہر مسلمان کے ایمان کی نشانی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کا تقاضا کیا ہے؟ سب سے پہلا تقاضا یہ ہے جو حکم وہ دے دیں اس کے سامنے سر کو جھکا دیا جائے، سر تسلیم خم کر دیا جائے. بندہ مومن کی نشانی یہ ہے، محبت کی علامت یہ ہے، شعار یہ ہے، جو حکم آ گیا ہے اس کے سامنے سر کو جھکا دے. قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنًا إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. جب اللہ کا فیصلہ آ جائے قرآن مجید کی شکل میں، حدیث کا فیصلہ آ جائے، اللہ کے رسول کا فرمان آ جائے اس کا فیصلہ آ جائے حدیث کی شکل میں، تو کسی مومن کے لیے لائق ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے اختیارات کو استعمال کرے. اور جو اپنے اختیارات کو استعمال کرتا ہے وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو قرآن کے فیصلے کو نہیں مانتا، حدیث کے فیصلے کو نہیں مانتا، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، اس سے بڑی گمراہی تو دنیا میں ہے ہی کوئی. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. سرتاج رسول آپ خود ان کو فرما دیجئے اطاعت کرو تو اللہ کی، اطاعت کرو تو اس کے رسول کی، بات مانو تو ان دونوں باتوں کو سامنے رکھو اپنی زندگی. اور یہی وہ منہج ہے جس کو کتاب و سنت کا منہج کہتے ہیں، اللہ کی بات ماننا، اس کے رسول کی بات کو ماننا. فَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر تم نے ان دونوں باتوں کو نہ مانا، پھر گئے، اعراض کیا، پہلو تہی کی، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ رب العزت انکار کرنے والے کافروں کو پسند نہیں کرتا. اللہ رب العزت ہمیں اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. بلکہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. جو سرتاج رسول تمہیں عطا کر دے اس سے لے لو، جس چیز سے منع کر دے اس سے رک جاؤ اور اللہ سے ڈر جاؤ. اگر تم نے اللہ سے ڈرنے کی بات نہ کی اور تم نے اطاعت نہ کی تو اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا سخت ہے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی بات کو اپنی زبان مقدس سے بیان کیا، انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی، میں تمہارے پاس دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان دونوں چیزوں کو تھام لیجئے گا، ایک اللہ کی کتاب ہے، ایک میری سنت ہے، اس کے بعد ان دونوں کو جو تھام لیتا ہے کبھی گمراہ نہیں ہوگا، اور اگر ان دونوں میں سے کسی ایک کو بھی چھوڑ دیا تو وہ گمراہی سے بچ بھی نہیں سکتا۔ اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی حالت یہ تھی، ایک بات بھی اگر سن لیتے اس وقت تک چین نہ لیتے جب تک اس پہ عمل نہ ہو جاتا۔ انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، كنت ساقي القوم في منزل ابي طلحه وكان خمرهم يومئذ الفضيخ، میں ابو طلحہ کے گھر میں تھا، شراب اس وقت تک حرام نہیں ہوئی تھی اور حالت یہ تھی جام چھلک چکے تھے اور جام میں پیش کرنے والا تھا۔ فامر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منادیا ينادی الا ان الخمر قد حرمت، حکم نبی ہوا جاؤ اعلان کر دو کہ شراب آج کے بعد حرام ہے۔ قال لي ابو طلحہ اخرج فاحرقها، ابو طلحہ مجھے کہنے لگے اٹھو، اب اعلان ہو گیا ہے، یہ نہیں کہا کہ یہ جام تو چھلک چکے ہیں یہ تو پی لیں، کہا اٹھو فاحرقها انڈیل دو گرا دو ان کو۔ فخرجت فغرقتها، میں نکلا اور شراب کو میں نے انڈیل دیا۔ فجرت في سكك المدينه، اور میں نے پائے حکارت سے ٹھوکر ماری، گھڑے بھی ٹوٹ گئے، اور حالت یہ ہے کہ مدینے کی گلیوں میں شراب ایسے بہ رہی ہے جیسے سیلاب آ گیا ہے۔ ایک اعلان پہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بات پہ صحابہ کرام کس طرح تیار ہو جاتے ہیں۔ ابو سعید الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول وهو خارج من المسجد فاختلط الرجال مع النساء في الطريق، سرتاج رسول مسجد سے نکلے اور آپ نے دیکھا کہ مرد اور عورتیں اکٹھے چل رہے ہیں۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للنساء، سرتاج رسول عورتوں سے کہنے لگے، استأخر فإنه ليس لكن أن تحققن الطريق عليكن بحافات الطريق، اے عورتو پیچھے ہٹ جاؤ، مردوں کے ساتھ تمہارا اختلاط نہیں ہونا چاہیے۔ عليكن بحافات الطريق، راستوں کے درمیان میں نہ چلا کرو، راستوں کے کنارے پہ چلا کرو۔ فكانت المرأة تلتصق بالجدار حتى أن ثوبها ليتعلق بالجدار من لصوقها به، یہ ایک مرتبہ حکم دیا۔ پھر اس کے بعد کیا دیکھا گیا، صحابیات چلتی تو تھی دیوار کے ساتھ اس طرح ساتھ چلتی، اس وقت تو ماربل نہیں تھا، ان کی چادریں دیوار کے ساتھ الجھ الجھ جایا کرتی، پھر دوبارہ راستے کے درمیان میں وہ نہیں چلی۔ ایک وقت ایسا بھی آیا، رات کی تاریکی ہر مدینہ روشن ہو گیا، پوچھنے والے نے پوچھا کیا ہوا، آج مدینے میں روشنی کیسے ہو گئی، کہا تمہیں نہیں پتا، سورۃ النور نازل ہوگی ہے اور نور کا مطلب روشنی ہے۔ فانقلب رجالهم يتلون عليهم، پردے کے احکام جب نازل ہوئے مرد پلٹ کے گھروں کو آئے اور آ کے وہ آیات سنائی۔ فقامت المرأة الى مرتها المرحل، عورتوں نے دن چڑھنے کا انتظار نہیں کیا، اپنے کمر پٹے اٹھائے اور ان کو چیر کے رات کو ہی پردہ کر کے، دیکھا کہ صبح اس طرح پردہ کر کے مسجد میں جانا ہے، جب صبح نماز پڑھنے آئی تو ان کے سروں پہ چادریں تھیں، کأن علی رؤوسهن الغربان، کالی چادروں میں لپٹ کے آئی،
کوئی ان کو پہچانتا نہیں تھا کہ کون ہیں یہ. یہ ہے اطاعت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ. مسجد کے باہر ہے, ایک شخص مسجد میں کھڑا ہے, سرتاج رسول خطبہ دے رہے ہیں, فرمایا اجلسو بیٹھ جاؤ. اس صحابی کے کان میں یہ آواز پڑی, یہ مسجد کے باہر ہی بیٹھ گئے. جب خطبہ ختم ہوا, خبر دی گئی, آپ نے بلایا, کہا بتائیے آپ باہر کیوں بیٹھ گئے. کہا سرتاج رسول آپ کی زبان مقدس سے یہ نکلا ہو کہ بیٹھ جاؤ اور پھر عبداللہ بن رواحہ کے قدم چلنے لگ جائیں, یہ ہو کیسے سکتا ہے؟ اطاعت اصل محبت کی علامت ہے, اتباع اصل محبت کی علامت ہے. اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا زادک اللہ حرصا علی طواعیت اللہ و طواعیت رسولی. میرے صحابی اللہ تجھے ایسی حرص میں زیادہ کرے. اطاعت اسی کو کہتی ہے, تمہیں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں اور زیادہ کرتے ہیں. اور محبت کی علامت بھی یہ ہے کہ محبوب کی ہر اشارے پہ محب جو ہے وہ تیار رہتا ہے. شرط المحبت ان توافق ما تحب على محبته بلا عصيان فإذا ادعيت له المحبة ما خلافك ما يحب فأنت ذو بهتان. محبت کی شرط یہ ہے کہ محبوب نے جو بھی بات کہی ہے اس کی موافقت کرتے جاؤ اور زندگی کے آخری رمق تک اس کی نافرمانی سے بچتے رہو. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان محبت کا دعویٰ بھی کرے اور پھر اس کی مخالفت بھی کرے تو یہ محبت نہیں بہتان تو ہو سکتا ہے. یہاں ایک لمحے کے لیے میں رکنا چاہوں گا اور مجھے امید ہے کہ آپ میری بات میں مشارکت کرنا پسند کریں گے. اگر میں آپ سے کوئی بات پوچھوں تو بتا سکتے ہیں آپ؟ آواز نہیں آئی. آپ سب کو اللہ کے رسول سے محبت ہے؟ جب کسی سے محبت ہوتی ہے تو وہ پسند بھی ہوتا ہے کہ نہیں؟ بولے بتائیں کائنات میں سب سے خوبصورت ہستی کون سی تھی؟ بولے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مجھے اور آپ کو کیسے محبت ہو سکتی ہے اگر ان کی شخصیت ہمیں پسند نہ ہو؟ بتائیے کائنات میں ایسا چہرہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا جیسا کہ ان کا چہرہ مبارک تھا؟ کیسا چہرہ؟ ابو رمسا جس کے بیٹے کی آنکھ میں کوئی جچتا نہیں تھا, کہا بیٹے ادھر آؤ, آج میں بھی تمہیں ایک ہستی دکھانا چاہتا ہوں. جب اس کی پہلی نظر رخ انور پہ پڑی تو کہتا ہے واللہ ھذا رسول اللہ, اللہ کی قسم نبی ایسے ہی ہوا کرتے ہیں. عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں قدمت المدینة ورأیت الناس قد انجفلوا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں مدینہ میں آیا, لوگ بھاگ رہے تھے اور کیا کہہ رہے تھے, قدم رسول اللہ قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے کہا میں بھی اس ہستی کو دیکھنا چاہتا ہوں جو کہتی ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں. فلما رأیت, جب میری پہلی نظر آپ کے چہرے مبارک پہ پڑی تو میری زبان بول اٹھی واللہ ان هذا الوجه ليس بوجه كذاب, اللہ کی قسم یہ چہرہ جھوٹا نہیں ہو سکتا. وہ چہرہ جس چہرے کی اللہ رب العزت نے قسم اٹھائی, وہ جب آسمان کی طرف اٹھتا تو وہی کا نزول ہو جاتا. آج کس کس کو وہ چہرہ پسند ہے؟ ہاتھ کھڑا کیجئے. آپ میرے بھائی وعدہ کر چکے ہیں, بتائیے پھر سرتاج رسول کا چہرے مبارک کیسا تھا؟ محبت ہو مجھے اس چہرے سے. آج تو دنیا کی محبت کسی سے ہو تو شاید ہے, ویسے تو شیروں کو پسند نہیں ہم کرتے, تو وہ کہتا ہے لو قالت لی بت بت سمعا وطاعا وقلت لأسباب المنايا اهلا وسهلا. اگر میرا محبوب کہہ دے کہ مر جاؤ
تو مجھے موت آئے نہ آئے میں گاڑی کے نیچے سر دے دوں گا, کیونکہ محبوب نے کہہ دیا. سرتاج رسول نے ایک بات کہی اور صحابہ کرام کی حالت یہ ہے, پابند ہو گئے. آج بیسیوں روایتیں ہم سنتے ہیں, فعف اللحا, داڑھی کو معاف کر دو, کسی کو سمجھ نہیں آتی. ویسے ایمانداری سے بتائیے, کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا نا کہ شاید داڑھی سے انسان کی خوبصورتی ختم ہو جاتی, ایسا ہی ہے بولے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی بس شادی کے بعد رکھیں گے. آپ کا کیا خیال ہے, جن کی داڑھیاں ہیں ان کی شادی نہیں ہوتی, بلکہ اللہ کی فضل سے دو دو تین دن ہوتی ہیں, ایسا ہی ہے نا. اور کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا ہے بس جی بوجھ نہیں اٹھا سکتا. کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ کسی عالم کو کہ منہ کے بل گرا ہو اسے داڑھی سنبھالی نہیں گئی, دیکھا آپ نے کبھی؟ خوبصورتی کس بات میں ہے؟ میں صرف جھلک دینا چاہتا ہوں کہ میں اور آپ اطاعت کرتے ہیں کہ نہیں. آپ نے نام تو سنا ہوگا, وہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام, کہتے ہیں ہم کچھ خوبصورت بھی تھے. تھے خوبصورت؟ آپ تو ناراضی ہو گئے, جواب نہیں دے رہے. خوبصورت تھے, کتنے خوبصورت. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. مصر کی شہزادیوں نے جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا, ان کی داڑھی تو تھی نا, میں دیکھتی ہی رہ گئی اور کیا کر بیٹھی, بولے انگلیاں کاٹ لی. داڑھی کو دیکھ کر حسن اتنا تھا کہ انگلیاں کاٹ لی. سچ بتائیے, کسی کتاب میں اپنے پڑھا یا لکھا ہو کہ کسی میرے بھائی جو بھولا ہوا ہے اس کی شیو کو دیکھ کے کسی عورت نے ناخن بھی کاٹا ہو؟ تو حسن کس میں ہوا بولیے. اور عورتوں نے کیا کہا؟ وقلنا حاش للہ ما ھذا بشرا, یہ بشر نہیں ہے. ان ھذا الا ملک کریم, یہ تو فرشتہ لگتا ہے. تو یہ فرشتہ صرف انسان بننے کے لیے اس کو رکھنا ہی پڑے گا. اگر اس کا پنجابی میں پنجابی سمجھتے ہیں آپ بھائی, اس کا پنجابی میں ترجمہ کیا جائے تو کیا بنے گا؟ نہیں بندہ تو نہیں لگتا. ان ھذا الا ملک کریم, فرشتہ یہ کون ہے جو فرشتے کو پسند نہیں کرتا, وہ نورانی مخلوق. اور حقیقت یہ ہے میرے بھائیو, اگر یہ خوبصورتی کو زائل کرنے والی چیز ہوتی تو محمد مصطفیٰ کے چہرے مبارک پہ اللہ نہ سجاتے. جو آج چند چھٹانگ کے بال اٹھا کے چلنے میں عار محسوس کرتا ہے, وہ میرا بھائی قیامت کو گناہوں کی گٹریاں اٹھا کے پل صراط سے کیسے گزرے گا؟ چلو میں ایک اور بات پوچھ لیتا, آپ میں سے شادی شدہ کون کون ہے؟ سوالات سے کچھ پریشان ہو جاتے ہیں. دیکھو ایک ساتھی نے ہاتھ کھڑا کیا, باقی سب ویسے ہی. جب شادی کا وقت ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں شوفا اسلامیہ, لوگ دیکھنے آتے ہیں نا کہ کون ہے کہ جو ہمارا داماد بنے گا, تو لوگ کیا دیکھتے ہیں؟ چہرہ ہی دیکھتے ہیں نا. یا کسی نے کہا ہو کہ میرے منگیتر کا ٹخنا بڑا خوبصورت ہے, کسی نے کہا کبھی؟ چہرہ ہی مجمل حسن ہے نا میرے بھائی. آج کسی نے ایک بیٹی کا نکاح دینا ہو تو وہ چہرہ دیکھ کے دیتا ہے. اور اگر ترمذی کی روایت کو صحیح مان کے کہہ دیا جائے, قیامت کو جس نے 72 حوریں دینی ہیں وہ بغیر چہرہ دیکھے دے دے گا؟ سوچئے, آج معمولی سے معمولی سکول بھی ہوتا ہے بیج لگاتا ہے, انتخابی نشان بھی ہوتا ہے نا لوگوں کا, بیج ہوتا ہے, آئی ڈی کارڈ چیک کرتے ہیں,
اگر جنت میں جاتے وقت یہ آئی ڈی کارڈ چیک ہو گیا تو کیا بنے گا، کیا بنے گا؟ اور کچھ میرے بھائی اس سے زیادہ بھول میں پڑے ہوئے، کچھ تو بھولے ہوئے ہیں وہ تو رکھتے ہی نہیں ہیں، اور کچھ معمولی سے بار جب آ جائیں کہتے ہیں داڑھی ہے، اور میں تو حیران ہوا اپنے اس بھائی کی بات پہ، کیونکہ ہم تو سب کی عزت ہی کرتے ہیں، لوگ گالیاں دیتے ہیں ہم اس کو جائز ہی نہیں سمجھتے، ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے دے یہ مسکراتے جنت میں چلے جائیں، ہماری تو یہ خواہش ہے۔ پوچھا بھائی یہ کیا؟ کہتا داڑھی، داڑھی یہ کیسے؟ کہتے ہیں اس کو خشخاشی داڑھی کہتے ہیں۔ بھائی میں نے تو پہلی مرتبہ یہ قسم سنی ہے، علماء نے تو ایسا ہی نقل کیا۔ چلو اس بات کو بھی سمجھ لیتے ہیں، لیلت القدر کے بارے میں جانتے ہیں بھائی؟ کب آتی ہے، شوال میں کہ رجب میں؟ رمضان میں آتی ہے۔ اچھا تو جب لیلت القدر کی رات کسی کو نصیب ہو جائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ یعنی اللهم انك عفو کریم تحب العفو فاعف عنا، کون ترجمہ کرے گا؟ ترجمہ کسی کو یاد نہیں؟ جی میرے بھائی، اللہ کے لیے تو بات کرتا ہے تو بات ہو، معاف کر دے، اللہ آپ کو عزت سے نوازے، مجھے بھی معاف کر دے، کیا بولے؟ کیا معاف کر دے؟ گناہوں کو، سارے گناہوں کو کہ تھوڑے سے گناہوں کو؟ پھر بولیے، سارے گناہوں کی معافی مانگتے رہے۔ کہتے ہیں یہ روایت ترمذی کی ہے اور اس کی راویہ عائشہ رضی اللہ عنہا ہے، اور امام البانی نے بھی اس کو حسن کہا ہے، سارے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں کہ تھوڑے سے؟ فعفو کا مطلب کیا کرتے ہیں؟ سارے گناہوں کو معاف کرتے ہیں۔ چلو میں پوچھ لیتا ہوں، ممکن ہے آپ نے سنا ہو کسی اعتکاف میں بیٹھنے، معتکف میں بیٹھنے والے کو، یا اللہ اگر 10 من گناہ ہے تو 5 من معاف کر دے اور 5 من رہنے دے، کبھی سنا ہے ایسے آپ نے؟ سارے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، فعفو کا لفظ سارے گناہوں کی معافی، اور اگر 22 روایتوں میں یہ لفظ آ جائے فعف اللحا، داڑھی کو معاف کر دو، ساری کو کہ تھوڑی کو؟ اب جواب نہیں آئے گا، بولیں، میری اور آپ کی بات میں تو تناقض ہو سکتا ہے، سرتاج رسول کی زبان میں تناقض کیسے ہو سکتا؟ وہاں بھی سارے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، اور جب داڑھی کے لفظ آئے اور صحیح بخاری کی روایت ہو، یہ تو ترمذی کی ہے، تو فعف اللحا، داڑھی کو معاف ساری کو ہی کرنا چاہیے کہ تھوڑی کو؟ بتائیے پھر کون ہے میرا وہ پیارا بھائی جو یہ وعدہ کرتا ہے کہ آج کے بعد میں داڑھی کو معاف کر دوں گا؟ دیکھتے ہیں ان احادیث کا اثر کتنا ہوا، توفیق تو اللہ نے دینی ہے نا۔ کون ہے ساتھی جو شیطان کے ناک پہ اپنی ایڑی لگاتا ہے؟ جن کی ہے وہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ہم تو ان سے گزارش کر رہے ہیں نا، ان سے محبت کے ساتھ گزارش کر رہے ہیں نا جو بھول گئے ہیں۔ کون کون ساتھی، ہاتھ تو کھڑا کرے، ماشاءاللہ بارک اللہ فیک۔ بات میں یہ کر رہا تھا میرے بھائی، اصل محبت کی علامت یہ ہے کہ اتباع کی جائے۔ محبت کی دوسری نشانی اللہ یستشکل قولو، اللہ کے رسول کے کسی قول میں اشکال نہ پیدا کیا جائے۔ وَمِنَ الْأَدَبِ مَعَهُ أَلَّا يُسْتَشْكَ الْقَوْلُ بَلْ تُسْتَشْكَ الْآرَاءُ لِقَوْلِ، کوئی رائے سامنے آئے تو اس رائے کو پٹخ دیا جائے، آپ کے قول کی کوئی تعویل نہ ہو، اس قول کو مانا جائے۔ وَلَا يُعَارَضُ نَصُّهُ بِقِيَاسٍ، اور اس کی نص جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مقدس سے بات نکلی ہے، قیاس کے ساتھ اس کی معارضت نہ کی جائے کہ قیاس یہ کہتا ہے، تو نص کی تعویل نہ کی جائے۔ بل تحضر الاقصیہ وتلقى لنصوصہ، بلکہ تمام کے تمام قیاس باطل سمجھے جائیں اور ان کو پھینک دیا جائے۔ ولا يحرف كلامه عن حقيقته لخيال يسميه اصحابه معقولا، اور اصحاب رائے جس کو عقل کی بات کہتے ہیں، اس عقل کی بات کو سامنے رکھتے ہوئے
آپ کی کلام میں تحریف نہ کی جائے. نعم ہوا مجہول, ہاں رائے تو مجہول ہے, اصل بات تو اللہ کے رسول کی بات ہے. وَعَلِ الصَّوَابِ معزول, اور جو ایسی بات کرتا ہے وہ حق سے دور ہے. وَلَا يُوقَفُ قَبُولُ مَا جَاءَ بِهِ عَلَى مُوَافَقَةِ أَحَدٍ فَكُلُّ هَذَا مِنْ قِلَّةِ الْأَدَبِ. امام شاطبی فرماتے ہیں کہ جو انسان اللہ کے رسول کی بات آ جانے کے بعد کہتا ہے کہ نہیں فلاں کہے گا تو مانوں گا, حقیقت میں یہ باطل کی راہ اختیار کر چکا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی یہ علامت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کی تعظیم کی جائے. اس لیے اللہ رب العزت فرماتے ہیں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا تسلیما. اللہ بھی اپنی رحمت کا نزول فرماتے ہیں, فرشتے بھی درود پڑھتے ہیں. اے مومنوں جن کا ایمان کامل ہے ان کی نشانی یہ ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک آ جائے تو وہ درود پڑھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البخیل من ذکرت عندہ فلم یصلی علی, سب سے بڑا بخیل وہ ہے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے پھر وہ درود نہیں پڑھتا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رغم انف رجل ذکرت عنده فلم يصلي علي, ایسا شخص اس کی ناک خاک آلود ہو جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور پھر وہ درود نہیں پڑھتا. فرمایا من صلى علي صلاه صلی اللہ علیہ بہا عشرہ, جو ایک مرتبہ میرا نام سن کر درود پڑھتا ہے اللہ رب العزت اس پہ 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں. بلکہ جبریل امین تشریف لائے اور فرمانے لگے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام یہ ہے من صلی من امتک صلاة واحدا, آپ کی امت میں سے کوئی شخص اگر ایک مرتبہ درود پڑے گا كتب الله له عشر حسنات ومحى عنه عشر سيئات ورفع له عشر درجات ورد عليه مثلها, وفي رواية أخرى إن الله وملائكته ليصلون عليه 70 صلاة فليقل عبد من ذلك أو ليكثر. جو ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں, 10 گناہ معاف ہوتے ہیں, 10 درجات بلند ہوتے ہیں اور اللہ رب العزت 70 رحمتیں نازل فرماتے ہیں اور فرشتے 70 مرتبہ اس کی بخشش کی دعا کرتے ہیں. فَلْيُقِلَّ عَبْدٌ مِّن ذَلِكَ أَوْ لِيُكْثِرَ, جو زیادہ رحمتوں کا طالب ہے وہ زیادہ درود پڑھ لیا کرے. عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم اجعل صلاتی علیک, میں آپ پہ کتنا درود پڑھوں؟ قال ان شئت, کہا اللہ کے رسول اگر دعا کرتے کرتے تیسرا حصہ میں درود پڑھوں تو؟ قال فإن زدت فهو خير لك, اگر تم زیادہ درود پڑھو تو بہتر. قال فالشفق فالنس, اللہ کے رسول اگر میں آدھا درود پڑھوں تو؟ قال فإن زدت فهو خير لك, اگر تم زیادہ درود پڑھو تو بہتر. کافر سے رسائی, اگر 3 ہی سے 2 ہی سے میں درود پڑھوں تو آلہ ہے دکھتا تو آخر اللہ. کہا اللہ کے رسول اگر میں درود ہی پڑھتا رہا تو؟ قال اذن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک, اگر تم درود ہی پڑھتے رہو تو زندگی کے سارے غم بھی دور ہو جائیں گے اور تیرے گناہوں کو بھی اللہ معاف فرما دے گا. محبت کی علامت یہ ہے کہ اللہ کے رسول کا نام آ جائے تو درود پڑھا جائے. محبت کی علامت یہ ہے کہ آپ کی شخصیت کی توقیر اور تعظیم اور اجلال سامنے رکھا جائے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں
سرتاج رسول ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بشارت دینے والا بنا کر اور جہنم کی آگ سے ڈرانے والا بنا کے بھیجا ہے لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ اللہ پہ ایمان لانا مومنوں یہ آپ کا کام ہے اور اللہ کے رسول کے عزت و توقیر کرنا یہ آپ پہ واجب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کی علامت یہ ہے جس چیز سے اللہ کے رسول راضی ہیں مومن اس پہ راضی ہو جائے اور جس شخص پہ اللہ کے رسول نے رضامندی کا اظہار کیا اس شخصیت پہ راضی ہونا یہ اصل محبت ہے وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم اللہ رب العزت ان لوگوں سے راضی ہو گئے جنہوں نے اللہ کی رسول کا ساتھ دیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی صحبت کو پسند کیا آج ایک مومن کی نشانی یہ ہے وہ اللہ کے رسول کے صحابہ کے ساتھ رضا کا اظہار کرتا ہے تعظیم کرتا ہے جب ان کا نام آتا ہے تو رضی اللہ عنہ کہتا ہے اور یہی محبت کی علامت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم بہترین وہ لوگ ہیں جو میرے زمانے کے لوگ ہیں پھر ان کے بعد والا زمانہ پھر ان کے بعد والا زمانہ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا اصحابی میرے صحابہ کو برا نہ کہا کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین جو میرے صحابہ کو برا کہتا ہے اس پہ اللہ کی بھی لعنت ہے اس پہ فرشتوں کی بھی لعنت ہے بلکہ پوری کائنات کی لعنت ہے اللہ کے رسول سے محبت کی علامت یہ ہے جس چیز کو اللہ کے رسول نے پسند کیا اس کو مومن پسند کرتا ہے اور جس چیز کو ناپسند کیا اس چیز کو مومن بھی پسند نہیں کرتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کیسے تھے عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں من كان منكم متأسيا فليتأسى بأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم اگر کسی نے اقتداء کرنی ہے پیروی کرنی ہے تو صحابہ کرام کو نمونہ بنائے وہی روشنی کے مینار ہیں فإنهم كانوا أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا وأقومها هديا وأحسنها حالا قوما اختارهم الله لصحبة نبيه یہ وہی صحابہ ہیں جن کو اللہ رب العزت نے سب سے نیک دل دیے اور علم بھی سب سے زیادہ دیا نہ ان میں تکلف تھا ہدایت اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے ان کو نصیب فرمائی اور سب سے پیاری کیفیت ایمان کی ان کی کیفیت تھی اللہ رب العزت ان کو ہمارے لیے نمونہ بنایا ہے ہمیں ان کو نمونہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی علامت یہ ہے کہ ان کی طرف سے آنے والی ہر بات کی تصدیق کی جائے
اور ان کی طرف جھوٹ جو منسوخ کیا جاتا ہے اس سے دور رہا جائے اور دنیا کو دور کیا جائے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نبل اللہ رجلا سمع منا حدیثا وفی روایت اخرى نبل اللہ رجلا سمع مقالتی ووعاها وأداها كما سمعها. کتنا یہ پیارا پیغام ہے. آج انسان خوبصورت بننے کے لیے کون کون سے طریقے اختیار کرتا ہے, لیکن یہ دنیا کی خوبصورتی ہے. اصل خوبصورتی تو قیامت کے دن ہوگی. یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ, جس دن چہرے سیاہ ہوگی اور چہرے چمکتے نظر آئیں گے. قیامت کا دن ہوگا جس نے اللہ کے رسول کی ایک حدیث یاد کی, جس طرح یاد کیا اسی طرح اس کو آگے پہنچا دیا. قیامت کا دن ہوگا اللہ رب العزت اس کے چہرے کو روشن کر دیں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میری طرف جھوٹ کو منسوخ کرتا ہے من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار, جو جھوٹ بولتا ہے اور پھر اس نسبت میری طرف کرتا ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. بلکہ سرکار رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا ایک ایسا وقت آنے والا ہے, ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ لوگ تمہیں بیان کریں گے. کون سے لوگ؟ دجالون, کذابون, یأتونکم من الاحادیث ما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم. جھوٹے ہوں گے, دجال ہوں گے, لوگوں کو دھوکے میں ڈالنے والے ہوں گے, اپنے پاس سے باتیں گھڑیں گے یا قصے سنائیں گے جن کا تعلق اللہ کے رسول کے ساتھ نہیں ہوگا. فَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاهُمْ لَا يُغِلُّونَكُمْ وَلَا يَفْتِنُونَكُمْ. ان سے بچ کے رہنا کہیں وہ تمہیں گمراہ نہ کر دیں. پتہ یہ چلا گمراہی کس چیز کا نام ہے. حدیث ضعیف گمراہی کی طرف لے جاتی ہے, حدیث موضوع من گھٹ قصہ کہانی اور بنائی ہوئی حدیث انسان کو صحیح راستہ نہیں دیتی, گمراہ کرتی ہے. صراط مستقیم دو چیزوں میں ہے, ایک اللہ کی کلام ہے, ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان ہے, وہ عمل مبارک ہے جو ثابت ہو جائے. میری اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں اپنے محبوب کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی محبت کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے معزز اور محترم بھائیوں, دعا کیجیے اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اپنے پیارے محبوب کے لیے فاقت نصیب فرمائے. صوبان رضی اللہ تعالیٰ گھر سے بھاگے, سرتاج رسول کے پاس آئے, رونا شروع کر دیا. پوچھا صوبان کیوں رو رہے ہو؟ کہا سرتاج رسول زندگی میں جب بھی کوئی غم آتا ہے, پریشانی لاحق ہوتی ہے, گھر سے دوڑتا ہوں, آپ کے رخ انور پہ نظر پڑتی ہے, زندگی کے سارے غم بھول جاتا ہوں. اگر میں جنت میں بھی چلا گیا تو آپ تو سرتاج رسول ہیں, آپ تو جنت کے ایسے مقام پہ ہوں گے, میں آپ کو دیکھوں گا کیسے؟ فرمایا بتاؤ مجھ سے محبت ہے؟ جی محبت ہے. قال انت مع من احببت, دنیا میں جس سے محبت کرتے ہو قیامت کو اسی کا ہی ساتھ نصیب ہوگا. سرتاج رسول کی خدمت کرنے کے لیے ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ, کعب بن ربیعہ پانی لے کے آتے ہیں, راب کی طریقی ہے. فرمایا سر مانگو میرے صحابی, کیا چاہتے ہو؟ قال اسألك مرافقتك في الجنة. یہ نسبت اور یہ قسمت مجھے بڑی پسند ہے, دنیا میں بھی آپ کا خادم ہوں. صرف ایک چیز کا مطالبہ ہے, قیامت کو آپ کی رفاقت چاہیے. قال او غیر ذلك, میرے صحابی کچھ اور بھی چاہیے؟ قال هو ذاك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سرتاج رسول ہو جنت اور آپ کی صحبت اس سے بڑی نعمت ہے کون سی؟ باقی بچا کیا ہے؟ فرمایا فاعینی علی نفسی کا لکثرت السجود, اگر میری صحبت درکار ہے
قیامت کو میری رفاقت چاہتے ہو تو کثرت سے نوافل پڑھا کرو. اللہ رب العزت ہمیں اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرمائے. جو بیمار ہیں مولا کریم ان کی بیماری کو شفا میں بدل دے. اے اللہ جو کسی مصیبت میں ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. جو کسی تنگی میں اے اللہ ان کی تنگی کو آسانیاں بنا دے. مولا کریم جو صاحب اولاد بیٹھے ہیں ان کی اولاد کو نیک بنا, دست و بازو بنا, آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, سب کا جاریہ بنا. اور جو بے اولاد ان کی چھوڑیوں کو بھی بارونق بنا دے. جو صاحب مال ہیں ان کے مال میں برکت فرما, ان کو فتنوں اور آزمائشوں سے بچا, ان کو تقوا نصیب فرما. اور جو بے روزگار ہیں اللہ ان کو بھی تنگل بنا. اور جو مقروض ان کے غیبی خزانوں سے مدد فرما. مولا کریم ہمیں جب تک رکھنا ایمان سے رکھنا, جب بلانا تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلانا. مولا کریم اس مملکت البحرین کو امن و استقرار کا گہوارہ بنا. الہ العالمین سب کی عزتوں کی حفاظت فرما, سب پہ اپنی رحمتوں برکتوں راحتوں کا نزول فرما. اے اللہ جس طرح آج ہم تیرے گھر میں جمع ہیں اور تیری رضا کے لیے جمع ہیں, اللہم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم ولا تجعل فيه لأحد نصيبا. اے اللہ اس کو قبول فرما لے. جس طرح آج تیرے گھر میں جمع ہیں ہمیں اپنی جنت الفردوس میں بھی جمع فرمانا. اقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه.